ایک خاموش گاؤں کے کنارے پر ایک چھپا ہوا باغ تھا جہاں سورج کی روشنی سنہری بارش کی طرح زمین پر گرتی تھی۔ اس باغ میں 5 کناری رہتی تھیں، ہر ایک کا رنگ الگ تھا، اور ان کے ساتھ 4 فاختائیں بھی تھیں جو آسمان میں ان کے ساتھ اڑتی تھیں۔ پہلی کناری روشن پیلی تھی جو صبح کی روشنی کی طرح چمکتی تھی۔ دوسری نارنجی تھی جو ڈوبتے سورج جیسی لگتی تھی۔ تیسری آسمانی نیلی تھی، نایاب اور پرسکون جیسے کھلا ہوا آسمان۔ چوتھی سبز تھی جو بارش کے بعد تازہ پتوں جیسی محسوس ہوتی تھی۔ پانچویں کناری سفید تھی جو چاندنی کی طرح نرم چمک رکھتی تھی۔ ہر صبح 5 کناریاں پھولوں والی شاخ پر بیٹھ کر اکٹھے گیت گاتیں۔ ان کی آوازیں مختلف تھیں مگر جب ملتی تھیں تو ایک جادوئی دھن بن جاتی تھی۔ پھول اور زیادہ کھل جاتے اور ہوا بھی رک کر سننے لگتی۔ ان کے اوپر 4 فاختائیں الفاڑتی رہتی، 2 چاندی مائل سرمئی، ایک موتی جیسی سفید اور ایک ہلکی بھوری۔ فاختائیں پرسکون اور دانا تھیں اور جہاں بھی بیٹھتی سکون پھیلا دیتی۔ وہ باغ کے گرد نرمی سے چکر لگاتی اور کناریوں کی خاموش محافظ بن کر رہتی۔ ایک دوپہر اچانک سیاہ بادل چھا گئے اور تیز ہوا باغ میں گھس آئی۔ ننھی کناریاں خوفزدہ ہو گئیں، شاخیں زور زور سے ہلنے لگیں اور ان کے گیت خاموش ہو گئے۔ یہ دیکھ کر 4 فاختائیں فوراً نیچے آتر انہوں نے کناریوں کے گرد ایک دائرہ بنا لیا اور اپنی مضبوط پر پھیلا کر انہیں ہوا سے بچایا۔ سرمئی فاختائیں مضبوطی سے کھڑی رہیں، سفید فاختہ نے کناریوں کو محفوظ جگہ کی طرف رہنمائی کی اور بھوری فاختہ آسمان پر نظر رکھے رہی۔ جب طوفان تھم گیا تو سورج پھر سے چمکنے لگا۔ باغ بارش کے قطروں سے جگمگا الفاٹے اور فضا تازہ ہو گئی۔ کناریاں شکر گزاری اور خوشی کے ساتھ دوبارہ گانے لگیں، اس بار ان کا گیت پہلے سے زیادہ میٹھا تھا۔ یہ صرف ایک دھن نہیں تھی بلکہ ایک شکریہ تھا۔ فاختائیں خاموشی سے سنتی رہیں، دلوں میں سکون لیے۔ اس دن کے بعد یہ باغ گاتے ہوئے پروں کا باغ کہلانے لگا، جہاں رنگ برنگی آوازیں اور نرم دل ایک ساتھ ہم آہنگی میں رہتے تھے، اور یہ سکھاتے تھے کہ دوستی اور مہربانی کے ساتھ مل کر چھوٹے سے چھوٹے پر بھی سب سے زیادہ چمک سکتے ہیں۔